شارت لگا تمام تھا. جا بول کی اور کی تل دے ویلا رول بیٹھ لا سادا ویز بولی تے کام دیکھ ایک شارٹ, دیکھ ایک کی شارٹ ویلا لگا رہا رول تجھے ابھی. ہیرو بن کے پیسہ پیسہ بھی سن اس اوٹی کے اپن لوگ کٹنگ نوڈی سائیڈ. ابے یہ لڑکی واپس پولیس کو پیچھے دونوں کو مار, تجھے بھی مار. ہاں تو پھر میں نے دونوں کو مار کے تجھے مار رہا تھا. آج تو سنائپر کا ہی ویڈیو ہو جائے گا. چل دادا تالا ایک ورسے چلو مجھے بڑھے سے ٹائم لا لیتے. اے یہ غلط ہے.